चादर वाले मेरे गौसुल आजम मेरे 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 चादर वाले मेरे गौसुल आजम योनी मैं नचती फिरा वाले दसती फिरा मेरे चादर वाले मेरे गौसुल आजम मेरे चादर वाले मेरे गौसुल आजम Sorry.
حسين سرداري، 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 حسين
سے جو وابستگی ہو گئی سبحان اللہ میرے مولا تیرا کرم ان کے گھر سے جو وابستگی ہو گئی کس قدر پرسکون زندگی ہو گئی باب رحمت کھلا حق کا رستہ ملا ختم ظلمت ہوئی روشنی ہو گئی حل ہوئی مشکلیں مل گئی منزلیں ان کے دربار میں حاضری ہو گئی لائے تشریف محفل میں جب مرشدی تاری حادیف پر بے خودی ہو گئی پکڑی جب ہاتھوں میں زلف گارا بوئے پکڑی جب ہاتھوں میں زلف گارا ہر طرف یا نبی شاہ علی پکڑی جب ہاتھ میں ذوالفقار آپ نے ہر طرف یا نبی یا علی ہو گئی جو بھی دامن یہاں بچھاتے ہیں سب کا منظر یہاں سے پڑھتے ہیں در ابو الفیض کا ہے آ جاؤ سوئی قسمت ابھی جگا جاؤ معرفت کا شعور ملتا ہے علم و حکمت کا نور ملتا ہے قلب و روح کو ضرور ملتا ہے جو بھی مانگو ضرور ملتا ہے ان کے قدموں تلے جو آتا ہے بارگاہ تک وہ پہنچ جاتا ہے جو ہاں کے رستے ہیں پہ چلنا چاہے رہے وابستہ تمہارے در سے کیونکہ ہے مشعل راہ ساتھ تیری حیات تیری مسعود یا ہم جہاں بھی ہو یہ حقیقت ہے صحابہ اکرام ہمارے پیشوا ہیں اللہ تعالیٰ نے تمام خزانوں کی کنجیاں ہمارے آقا مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی اور آپ نے جو چاہا اپنے امتیوں کو عطا فرمائی جب تک زندہ رہیں گے اس عقیدے پر قائم رہیں گے السلام علیکم یا حبیب اللہ سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه يا حبيب الله.